औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। चौथी जमात का उर्दू का लेसन जो है पानी हम पढ़ रहे हैं। तो 2 वीडियो हमने इसके बनाए हैं। इंशाल्लाह आज आखिरी वीडियो इसका हम बनाएंगे। तो आप अपनी किताब निकालिए। तो आप पेज नंबर 76 पे जाइए। तो जो पिछला वीडियो है उसमें हमने देखा कि बारिश कैसे बरसती है, यानी राजा माँ और खुशबू गुफ्तगू आपस में कर रहे हैं। यानी माँ ने उनको समझाया कि किस तरह बारिश बरसती है। यानी जो ज़मीन पे पानी होता है, सूरज की गर्मी की वजह से वो पानी बुखारात में तब्दील हो जाती है। यानी अच बनान बोह बनान छ, तो वो बुखारात फिर हवा में उड़ते हैं। बारिश हवा में उड़ के वो पहले से जो हवा में फ़िज़ा में जो गर्द गुबार मौजूद होता है उसके साथ ये बुखारात मिल के बादल बन जाते हैं। जब बादल हवा में मौजूद होते हैं और फ़िज़ा में जब टेम्परेचर यो दर्जा हरारत कम हो जाता है तो ये बारिश की सूरत में वापस ज़मीन पे बरसते हैं। और जब ज़्यादा कम हो जाता है दर्जा हरारत तो ये बुखारात बर्फ़ की सूरत में ज़मीन पे वापस गिर जाते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे, पहले मैं पढ़ूंगा, आप ध्यान रखिए किताब की तरफ, तो फिर इसको हम समझेंगे। राजा, बारिश का पानी कहाँ जाता है? माँ, बारिश का पानी ज़मीन के अंदर जज़ब हो जाता है, कुछ नदी नालों और दरियाओं से बहते हुए समंदर में पहुँच जाता है, थोड़ा पानी झीलों में जमा हो जाता है। खुशबू, बर्फ़ कहाँ जाती है? माँ, बर्फ़ सूरज की गर्मी से पिघल कर पानी की शक्ल इख्तियार करती है, जबकि ज़्यादातर बर्फ़ जो ऊंचे और ठंडे पहाड़ों पर गिरती है साल साल तक जमी रहती है। इस तरह ग्लेशियर वजूद में आते हैं। ये ग्लेशियर आहिस्ता आहिस्ता पिघलते रहते हैं और इनका पानी नदी नालों और दरियाओं में पानी की सतह कायम रखता है। राजा, लेकिन माँ, अगर दुनिया में इतना पानी है तो फिर हमारे यहाँ पानी की किल्लत क्यों है? माँ, माहौलियाती आलूदगी और आलमी हरारत यानी ग्लोबल वार्मिंग की वजह से बारिशें कम होती है। बड़े बड़े ग्लेशियर पिघल चुके हैं जिससे ज़मीन में पानी की सतह कम हो जा रही है, इसीलिए पानी की किल्लत है। खुशबू, माँ, नदी नालों झीलों और दरियाओं में जब पानी बहुत है। माँ, पानी तो है लेकिन अब वो आलूदगी की वजह से इस्तेमाल के काबिल नहीं रहा। राजा, पानी को बचाने के लिए क्या क्या किया जा सकता है? माँ, ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाना, जंगलों की हिफाजत करना, पानी को आलूगी से बचाना, बारिश के पानी को बचा कर रखना, ये कुछ अहम इक़दामात है। पानी की एक एक बूंद कीमती है। क्या तुम्हें मालूम है कि दुनिया के बाज़ ममालिक में पानी पेट्रोल से भी ज़्यादा महंगा है, इसलिए हमें हर हाल में इसकी हिफाजत करनी चाहिए। खुशबू, माँ, अब हम कभी बारिश को बुरा नहीं कहेंगे और पानी को आलूदा नहीं करेंगे। तो आज यानी राजा जो है माँ को कहता है कि बारिश का पानी कहाँ जाता है, यानी जब ज़मीन पे बारिश बरसती है तो ये पानी कहाँ जाता है, यानी आप को गसान छ। तो माँ जवाब में कहती है बारिश का पानी ज़मीन के अंदर जज़ब हो जाता है, यानी उस रुद आब पेवान रूद उस पेवान यह ज़मीनस मज गसान जज़ब, ज़मीन अत पानस मज जज़ब करान तो कुछ नदी नालों और दरियाओं से बहते हुए समंदर में पहुंच जाता है। यानी कुछ पानी जो बारिश का है वो ज़मीन के अंदर जज़ब हो जाता है, ज़मीन के अंदर चला जाता है, और कुछ नदी नालों और दरियाओं से बहते हुए समंदर तक पहुंच जाता है। यानी कि आब दरियाओं मज, कलों मज, नदी नालों मज वातान समंदरस मज। थोड़ा पानी झीलों में भी जमा हो जाता है, यानी जो ज़मीन पे झील है, बड़े बड़े झील हैं, तो कुछ उनमें भी जमा रह जाता है। तो इस तरह जो है बारिश का पानी ज़मीन में मौजूद रहता है। तो खुशबू वापस कहती है बर्फ़ कहाँ जाती है, यानी जो बर्फ़ पड़ती है सर्दियों में जो बर्फ़ पड़ती है वो कहाँ जाती है? तो माँ जवाब में कहती है बर्फ़ सूरज की गर्मी से पिघल कर पानी की शक्ल इख्तियार करती है। यानी जो बर्फ़ होती है ये सूरज की गर्मी की वजह से पिघल कर पानी की शक्ल इख्तियार, यानी इसको पानी बन जाता है और ये भी ज़मीन के अंदर जज़ब हो जाता है और नदी नालों की सूरत में बहते हुए समंदर तक पहुंच जाता है। यानी समंदरस तक वातान ये दरियाओं मज कलों मज वातान ये समंदरस तक। तो कुछ बर्फ़ जो है, ज़्यादातर बर्फ़ जो ऊंचे ऊंचे और ठंडे पहाड़ों पर गिरता है साल साल तक जमी रहती है। यानी कि शीन बर्फ़
تھدین پہاڑن پہ روزان واریاہس کالس جمت یعنی کور لگت روزان واریاہس کالس تین تھدین پہاڑن پہ تو جو یہ برف جو ہوتی ہے جو اونچے پہاڑوں پر جم کر رہ جاتی ہے سالہ سال تک بہت سالوں تک اس طرح کے برف کو ہم گلیشیئر کہتے ہیں یعنی ان کو گلیشیئرس ہم کہتے ہیں یعنی اس طرح جو برف جو ہے جمی رہتی ہے پہاڑوں اونچے پہاڑوں پہ تو اس کو ہم گلیشیئر کہتے ہیں یعنی گلیشیئر اس طرح وجود میں آتے ہیں یہ جو گلیشیئر ہے آہستہ آہستہ پگھلتے رہتے ہیں یعنی وار وار روزان پگھلا تو اس طرح سے جو گلیشیئرز جو ہے ان کے وجود سے جو ہے جو ہماری ندیاں ہیں جو ہمارے نالے ہیں جو ہمارے دریا ہیں ان میں پانی کی سطح قائم رہتی ہے آپ نے دیکھا ہوگا جب گرمیوں میں بہت سمے تک بہت ٹائم تک بارش نہیں پڑتی ہے تو ہمارے ندی نالوں میں پانی کی جو سطح ہے وہ برقرار رہتی ہے وہ پانی کی سطح اس لیے برقرار رہتی ہے کیونکہ اونچے جو پہاڑ ہوتے ہیں ان پہ برف موجود ہوتی ہے جو گلیشیئرز کی صورت میں اور گرمی کی وجہ سے سورج کی گرمی کی وجہ سے وہ آہستہ آہستہ پگھلتے رہتے ہیں راجہ لیکن اگر دنیا میں اتنا پانی ہے تو ہمارے یہاں پانی کی قلت کیوں ہے یعنی اگر ہم دیکھیں گے دنیا میں اتنا پانی ہے سمندروں میں پانی بھرا ہوا ہے جھیلوں میں پانی بھرا ہوا ہے دریاؤں میں پانی بھرا ہوا ہے گلیشیئرز میں پانی بھرا ہوا ہے تو ہمارے یہاں پانی کی قلت کیوں ہے پانی کی کمی کیوں ہے یعنی اس کیازِ آبٕچ قلت پیوان گرمی یُتھُے بڑھان اس کیازِ آبٕچ کمی گژھان محسوس تو ماں اس کے جواب میں کہتی ہے ماحولیاتی آلودگی اور عالمی حرارت یعنی گلوبل وارمنگ کی وجہ سے بارشیں کم ہوتی ہے یعنی گرمی یُس زیادٕ بڑھان یا ماحولیاتی آلودگی یعنی یُس تتھ انوائرمنٹ پولوشن ونان امہِ سۭتۍ ہسا چھُ روٗد پیوان کم ییٚلہِ روٗد پیوان چھُ کم بڑے گلیشیئر پگھل چکے ہیں یعنی بڑی یم گلیشیئرس یعنی تھدین پہاڑن پہ بڑی گلیشیئرس تم تے پگھلے آمت تو اس سے کیا ہو جاتا ہے جس سے زمین میں پانی کی سطح کم ہو جاتی ہے اور پانی کی سطح جو آب سطح جو زمین پہ سے گژھان کم اسی لیے ہمیں پانی کی قلت محسوس ہوتی ہے تو خوشبو واپس کہتی ہے ماں ندی نالوں اور جھیلوں اور دریاؤں میں پانی بہت ہے یعنی اگر ہم دیکھیں گے ندی نالوں میں جھیلوں میں اور دریاؤں میں بہت زیادہ پانی ہے تو یہ پانی جو ہے یہ ماں کہتے ہیں پانی تو ہے لیکن اب وہ آلودگی کی وجہ سے استعمال کے قابل نہیں ہے یعنی پانی ہے ہمارے ندی نالوں میں پانی یعنی آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے یہاں جو ندی نالے بہتے ہیں ان کا پانی گندا ہو چکا ہے اس کو ہم نے گندا کیا ہے آلودگی کی وجہ سے یہ اب قابل استعمال نہیں رہا ہے ماں پانی کو بچانے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے راجہ چھُس ونان واپس کہ اس آب یہ کت کن ہیکو بچے تو ماں اس کے جواب میں کہتی ہے زیادہ سے زیادہ درخت لگانا یعنی ہمیں زیادہ سے زیادہ پیڑ پودے لگانے ہیں جنگلوں کی حفاظت کرنی ہے یعنی جنگلوں کو ہمیں بے تحاشا نہیں کاٹنا ہے اسی طرح پانی کو آلودگی سے بچانا ہے یعنی ہمیں جو گھروں سے کوڑا کرکٹ نکلتا ہے یا ہماری فیکٹریوں سے کوڑا کرکٹ جو نکلتا ہے ہمارے بازاروں سے جو کوڑا کرکٹ نکلتا ہے اس کو ہمیں پانی کے اندر نہیں چھوڑنا چاہیے تو پانی کو ہمیں آلودگی سے بچانا ہے بارش کے پانی جب بارش برستی ہے اس کے پانی کو ہمیں بچا کے رکھنا ہے اس طرح ہمیں سسٹم بنانا ہے کہ اس پانی کو زیادہ سے زیادہ ہمیں بچا کے رکھنا ہے تو یہ کچھ اقدامات ہیں کچھ چیزیں جو ہے اگر ہم کریں گے یعنی زیادہ سے زیادہ درخت لگانا جنگلوں کی حفاظت کرنا پانی کو آلودگی سے بچانا بارش کے پانی کو بچا کے رکھنا ان سے ہم پانی کو بچا سکتے ہیں تو پانی جو ہے پانی کی ایک بوند قیمتی ہے یعنی اگر ہم دیکھیں گے پانی سے زندگی ہے تو زندگی کو بچانے کے لیے ہمیں پانی کی قدر کرنی ہے اور پانی کی قیمت ہمیں معلوم ہونی چاہیے تو پانی جو ہے پانی کی ایک بوند یعنی پانی کا ایک قطرہ جو ہے وہ قیمتی ہے اگر ہم دیکھیں گے دنیا کے کچھ ایسے ممالک بھی ہے یعنی دنیا میں کی ملک تھی یہ پانی جو ہے آب یہ پٹرول کھت زیادہ درگ ماننا اس لیے ہمیں ہر حال میں اس کی حفاظت کرنی چاہیے یعنی ان ممالک میں اگر ہم دیکھیں گے افریقہ کے ممالک کچھ یا عرب کنٹریز کچھ وہاں پانی بہت مہنگا ہے وہاں پانی دستیاب ہی نہیں ہے جس طرح ہم یہاں پٹرول بہت مہنگا ملتا ہے اس طرح وہاں ان کو پانی بھی مہنگا ملتا ہے تو ہمیں اس حال تک نہیں پہنچنا ہے ہمیں پہلے ہی کچھ اقدامات کرنے ہیں تاکہ ہم اس پانی کو بچا سکیں تو خوشبو واپس کہتی ہے ماں اب ہم کبھی بارش کو برا بلا نہیں کہیں گے یعنی ونس ونو زانٛہہ تہِ آبس یا روٗدس ونو برا بلا کینٛہہ اور پانی کو آلودہ نہیں کریں گے تو یہ آب کرو آلودہ تہِ کینٛہہ
تو یہ آج کا لیسن تھا آپ کا. امید ہے مجھے آپ کو یہ سمجھ آئے گا. انشاءاللہ کل کے ویڈیو میں ہم اس کے سوالات کریں گے. تب تک کے لیے آپ اور ہم خدا کے حوالے. السلام علیکم.